أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے محترم بزرگو دوستو آج ہم آپ کے لئے لے کر آئے ہیں ایک ایسی قرآن آیت جس سے ہر بیماری کا علاج ہوگا انشاءاللہ تو میرے محترم بزرگو دوستو اگر آپ کی کوئی بیماری ہے آپ کے سر میں درد رہتا ہو یا کمر میں درد رہتا ہو یا اور کوئی بیماری ہے جو آپ کی ٹھیک نہیں ہوتی تو میرے محترم بزرگو دوستو اس آیت کو پڑھیں انشاءاللہ ہر بیماری سے شفا ملے گی تو میرے محترم بزرگو دوستو میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں کسی بھی نماز کے بعد آپ نے اس دعا کو پڑھنا ہے سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنی ہے اس کے بعد آپ نے سکرین پر دی جا رہی دعا کو ایک بار پڑھنا ہے اس کے بعد آپ نے پھر سے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے جو آدمی بیمار ہے اگر آپ بیمار ہیں تو اپنے اوپر دم کر لیں اگر آپ کسی اور کے لیے پڑھ رہے ہیں اگر وہ بیمار ہیں تو اس کے اوپر دم کر دیں انشاءاللہ بہت جلد کامیابی ملے گی بہت جلد شفا ملے گی تو میرے محترم بزرگو دوستو جب تک آپ کی بیماری ختم نہ ہو جائیں اس وظیفے کو کرتے رہیں انشاءاللہ بہت جلد شفا حاصل ہوگی کریں اور 5 وقت کی نماز پڑھتے رہیں تو میرے محترم بزرگو دوستو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں ہمیں اجازت دیں السلام علیکم وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین